مقررہ ہے. یہ لا بقا اور لا زمان کے جو لفظ نیچرلی فلاسفر بولتے چلے آئے ہیں کم از کم اس یونیورسل آرڈر میں خدا کے سامنے ٹھیک نہیں ہے. سیکنڈلی, کسی چیز کا وجود تخیل میں نہ آنا یا کیپیسٹی آف مائنڈ میں نہ آنا یا بیونڈ دی ایسٹیمیٹ آف دی مینٹل کمپیوٹر ہونا یہ لازم نہیں ہوتا. آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کہا کرتے تھے کہ جب ان کو کوئی بات سمجھ نہ آتی تو وہ کہتے اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا. میرا بھی خیال یہ ہے کہ ہم کسی چیز کے بارے میں یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہم بہتر نہیں جانتے مگر یہ نہیں کہہ سکتے حقیقی طور پر کہ وہ ویسا ہے جیسے باقی لوگ اسے کہتے ہیں. ابھی آپ اس بات کو دیکھ لیجیے کہ یورپ میں یا بیانڈ اسلام علم کا ایک مقصد سمجھا جاتا ہے اور تمام انسائکلوپیڈیا اگر آپ ڈھونڈ کے دیکھیں تو ان میں تمام علم کا ایک مقصد سمجھا جاتا تھا, وہ شناخت ذات. All European philosophers agree to this fact that the whole knowledge is to know your own self. مگر جہاں یہ بات لکھی ہے وہاں انہوں نے ساتھ ہی ایک اور بات بھی لکھی ہے کہ ان مسلمانز تمام علم کا مقصد اللہ کو جانا. مسلمانوں میں یہی مقصد اعلیٰ و ارفع اور ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. Whereas in all the other nations and all the other religions and all the other schools of human minds علم کا ایک ہی اعلیٰ ترین مقصد ہے اور وہ شناخت ذات ہے. مسلمانوں میں علم کا ایک ہی مقصد ہے اور وہ شناخت خدا بند کریم. It's only possible if you believe in God as a workable scientific proposition. اگر آپ نے اس کو میک بلیف کے طور پہ لینا ہے, اندازوں کے اعتقاد کے طور پہ لینا ہے, تو پھر آپ کبھی بھی قرآن کو نہ کہی جا سکتے ہیں نہ اس کو سمجھنے کے قابل ہو سکتے ہیں. جنات کے وجود کے بارے میں آپ کا کیا ہے؟ میرے علم میں مخلوقات کی ایک عرب مخلوقات کی اقسام موجود ہیں جو زمین ہے اور ایک عرب مخلوقات میں سے ہم کتنوں کو جانتے ہیں اور کتنوں کو نہیں جانتے. میرا خیال یہ کہتا ہے کہ جنرلی آسک اے کوسچن فرام سمبڈی کہ ہاؤ مینی تھنگس ڈو یو نو, تو زیادہ سے زیادہ 120 ہی گنا سکتے اس سے زیادہ. ویئر ایز ایک محتاط اندازے کے مطابق تحقیقات کی تعداد جو ہے زمین پر ایک ارب کے برابر ہے. اب ایک ارب تحقیقات ہونے کے باوجود انسان کو اللہ نے آسر تکمیل کیا. آسر تکمیل اشرف المخلوقات نہیں کہا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تکمیل, ہم نے اس کو بہترین تناسب سے بنایا. حالانکہ اس تناسب کو دیکھتے ہوئے ہمیں واضح طور پہ پتہ لگتا ہے کہ زمین کی تمام مخلوقات میں ہم متناسب نہیں بلکہ اعلیٰ و ارفع. زمین کی مخلوقات کے متقابل انسان سب سے اعلیٰ و ارفع ہے, حاکم ہے اور پوری طرح ایکسپلائٹ کر سکتا ہے. اس لیے صرف یہ کہا جا سکتا ہے کہ آسن تکمیل وہ صرف زمین سے نہیں بلکہ کائنات سماوات میں تخلیقات کے تین پیٹرن اختیار کیے گئے. ایک انرجی کی تخلیقات بنائی گئی, ایک خاکی اگلی تخلیقات بنائی گئی, ایک ویٹلس بنائی گئی, ایک ویٹ کے ساتھ بنائی گئی. جیسے شیطان کے بارے میں اور وکان من الجن, اور شیطان جنات میں سے تھا. تو اللہ نے قرآن حکیم میں یہ فرمایا
اور خود اس لیے اپنی تخلیق میں یہ کہا کہ میں نارے سموم سے اور اس شعلے سے پیدا کیا گیا ہوں جس کا رنگ نیلا ہو. میں نیلے شعلہ دینے والے گیسز کی مانگ ہوں. اس لیے اس نے اپنے آگے آپ کو ڈیفائن کیا کہ میں, اور لگتا ایسے ہے کہ جنات انرجی کی گیسیس فارم جن میں وجود نہیں ہے مگر یہ اس ماہیت کو چینج کرنے پر قادر ہیں. یہ کسی بھی صورت میں اپنے آپ کو ڈھال لیتے ہیں. جیسے آج کل کے بہت سارے تھیسز آپ نے ویسٹ میں دیکھا ہوگا, انسان پروبیبلٹی میں بعض اوقات سوریلسٹک ہے. سوریلسٹک مطلب یہ ہے کہ آسیبی انسان کی فکر کبھی کبھی آپ آسیبی ہو جاتی ہے. تو جب یہ جنگ عظیم ختم ہوئی اور ایٹم بم گر گیا ہیروشیما اور ناگاساکی میں, تو اس کے آج تک جاپانیوں کی فکر سوریلسٹک ہو. اور اگر آپ نے ان کی فلمیں دیکھی ہوں گاڈزیلا کی, تو دراصل وہی ہولناکیت جو اس کے پس منظر میں سوا گئی, جو کولیکٹیو اپ کانشس آف جاپانیز میں ہے, وہ کسی نہ کسی صورت کسی نہ کسی خوفناکی کے تاثر میں باہر نکل آئے. There's so much afraid of that. اسی طرح اب یورپین اور امریکن مائنڈ میں ایک آسیب سوار ہے. Perhaps it is born out of a cult, جیسے کہ نوسٹراڈیمس کی پیشنگوئیاں بھی چل رہی ہیں. بلکہ آپ نے ایک یگ بوائے کیم فرام امریکہ آئی نے ٹولڈ می کہ انکل آئی وڈ اونلی اسٹے ان امریکہ ٹل 1999. تو میں کہا کیوں, ویسی کیا بات ہے؟ کہ دیکھیں آپ 1999 کہتی 1999 میں تو امریکہ تباہ ہو جائے گا. تو میں نے سوچا کیسے, ہاؤ ڈو یو نو؟ تو نے کہا آپ تو سب کو پتا ہے کہ اس کا جانش کیا گیا ہے کہ 1999 میں تھرڈ ورلڈ وار شروع ہو جائے گی اور نیو یارک تباہ ہو جائے گا. تو یہ سائیکک افیکٹس جو ہیں کسی بھی خوفناک خیال اور بحران, یہ ہم تو حساب سے زیادہ کہہ رہے ہوتے ہیں, یہ جینیٹک بن جاتے ہیں, انڈیویجول بن جاتے ہیں. اور اس لحاظ سے یہ ابھی فلمیں جو ایلینس کی آ رہی ہیں, یہ تمام کی تمام جناتی تصورات کی فلمیں. اینڈ یو کوڈ ویل امیجن کہ فرام آؤٹر اسپیس اینی وائرس کوڈ ٹرن انٹو اے جن, اینی ڈیفارمیٹی ان شیپ کین بی ایگزیکیوٹڈ بائی اے جن. مگر تمام جنات ان کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ فزیکلی انسان کو نقصان پہنچا سکے. قرآن حکیم میں پروردگار نے کہا ہے کہ یہ دو طرح سے حرکت کریں گے, تمہارے خیال کے ذریعے, تمہاری خواہش کے ذریعے یہ حرکت کریں گے. یہ تمہاری نظر کو باندھیں گے, تمہارے خیال کو باندھیں گے. تو جب خیال کو باندھا جائے تو ماڈرن سائیکالوجی میں نیوروسس اور سائیکوسس بن جاتا ہے. اور یہ جنات کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. جب نظر اور ویژن کو مار دیا جائے تو الٹیمیٹ فکسیشنز کریٹ ہو جاتی ہیں برین میں. اور آپ حیران ہوں گے کہ پرانے زمانے کا جنات کو بگاڑنے کا طریقہ اور آج کے زمانے کا ایک ہی, بالکل ایک ہی. وہ بچوں کو جھوٹی دیتے تھے, جھوٹیاں مارتے تھے, یہ بجلی کے شاک تھے. صرف نوعیت بدل گئی. اٹ از ون اینڈ دی سیم. یہ اس کو سنتھیٹک گیس سنگھاتے ہیں, انتہائی آگری سچویشن کریٹ کرتے ہیں, مینٹل نان ایکسیپٹنس کریٹ کرتے ہیں اور اس کو سروائیول میں ڈالتے ہیں. جنات سے بچنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے دونوں اسکولس کے پاس, کہ اس کے سروائیول کو ابھارو. جب بہت زیادہ کسی کو ڈنڈے زور میں مارنے سمجھتا ہے, میں مر جاؤں گا, تو یار یہ کانسیپٹ چھوڑو, زندگی بچاؤ. اور ویسٹرن آئیڈیا کے مطابق سیکوینس آف تھاٹ کو توڑنا ہی ان کی کامیابی. سو وہ یہ بجلی کے جھٹکے, یہ دوائیاں, یہ سلیپ لیسنیس صرف ایک کام کے لیے کریٹ کرتے ہیں کہ سیکوینس آف تھاٹ جو ہے وہ ٹوٹ جائے. جن سے حسد, حسد سے کیسے بچا جا سکتا؟ علم کے ساتھ, علم کے ساتھ. حسد سے اس وقت تک بچنا ناممکن ہے جب تک کہ آپ نفع و نقصان
لوگوں سے آپ چھین نہ لیں اور خدا کے حوالے نہ کریں. جب تک کہ آپ اپنے شخصی علمی اور ذہنی معاملات میں آپ شیخ عبدالقادر جیلانی کا ایک قول نہ یاد رکھیں کہ اگر تمہیں اس بات کی سمجھ کہ ساری دنیا کے لوگ مل کر تمہارے وجود اور علم اور خیال سے ایک ذرا نہ زیادہ کر سکتے ہیں نہ کم کر سکتے ہیں اور ساری دنیا اور کائنات کے لوگ مل کر تمہارے وجود و خیال و جمال میں ایک ذرا بڑھا نہیں سکتے تو یقین جانے کہ آپ کی نظر باہر کے لوگوں پر بند ہو جائے. اللہ کے گرامی آپ کو ایک پرسنل بات, میں جب تسبیح کیا ابھی کر رہا تو تسبیح میرے ہاتھ میں, اکثر مجھے بڑا کنفیوژن ہوتا ہے اسے چھپا ان کے ظاہر کر, تو ان کے بعد پینٹ کوٹ میں تو چلو آدمی کوٹ میں ڈال لیں تسبیح, سارا دن تو کرنی ہوتی ہے. ایک دوا میں گزرتے ہوئے مجھے ایک اچانک خیال کہ تسبیح تو چھپا یا سامنے, ایک ہی چیز مستند ہے کہ پبلک کی اوپینین کا تجھ پہ اثر ہے. اگر تو چھپائے گا تو ملامت خلق سے بچنے گا, اگر ظاہر کرے گا تو خوش آمد خلق, اور جب تک خلق تجھ پہ اثر انداز ہے تو اللہ کو یاد نہیں کر سکتے. جب تک آپ تسبیح یا ذکر الہی یا کسی بھی کیفیت, یہ تمام کیفیتیں ذات کے لیے اصول لانا